بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ابھی آپ کے سامنے قرآن مجید کی جو آیتیں تلاوت کی گئیں، یہ سورۃ الضحیٰ کی آخری آیتیں ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ماضی جو نبوت سے پہلے گزرا تھا، ماضی کی زندگی کو آپ کو یاد دلایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے اللہ تعالیٰ کے جو احسانات ہیں ان احسانات کا تذکرہ کر کے کچھ باتوں کا، چند باتوں کا حکم آپ کو دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم یجدک یتیما فآوا، اے محمد، کیا بات ایسی نہیں ہے کہ آپ یتیم تھے تو اللہ نے آپ کو پناہ دی. ووجدک ضالا فہدا، آپ ہدایت سے غافل تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی رہنمائی کی. ووجدک عائلا فأغنا، آپ فقیر تھے، محتاج تھے، مسکین تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو مالدار کیا. فأما الیتیم فلا تقہر، لہذا آپ یتیم پر سختی مت کیجئے. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور رہا جو مانگنے والا سوالی ہے اس کو مت ڈانٹیے، مت جھڑکیے. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور آپ اپنے رب کی نعمت کو بیان کیجئے. آیتوں کے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ماضی جب آپ یتیم تھے، آپ کی پیدائش سے پہلے باپ کا انتقال ہو گیا، 6 سال کے تھے، ماں کا بھی انتقال ہو گیا، ایسی یتیمی کے عالم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو پناہ دی، یعنی بچپن سے آپ کی تربیت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں ہوئی، اور ایک ظاہری ذریعے اور سہارے کے طور پر اللہ تعالیٰ نے چچا ابو طالب کے دل میں آپ کی محبت ڈال دی، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سائے عاطفت میں لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش و پرداخت کی ذمہ داری ادا کی. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، آپ ہدایت سے غافل تھے، اللہ نے آپ کی رہنمائی کی، یعنی آپ نہیں جانتے تھے کہ ایمان کیا چیز ہے، وحی کیا چیز ہے، قرآن کیا چیز ہے، آپ نہیں جانتے تھے، آپ صرف انسانوں کی ہدایت کی گمراہی کے سلسلے میں فکر مند تھے، اور یہی فکر آپ کو غار حرا لے گئی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے آپ کے پاس وحی آئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص فضل و کرم آپ پر ہوا، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے آپ اپنا برگزیدہ بندہ اور اپنا نبی، پیغمبر اور خاتم النبیین آپ کو بنا دیا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، آپ غریب تھے، آپ مسکین تھے، بچپن میں آپ نے مکے والوں کی بکریاں اجرت پہ چرائی ہیں، فَأَغْنَى، بعد میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو مالدار کیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے جو یہ احسانات کیے ان احسانات کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لہٰذا اے نبی، آپ کبھی یتیم تھے، اللہ نے آپ کو بنا دی، اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ اب آپ یتیموں کو کے ساتھ سختی نہ کریں، یتیموں کو نہ چھڑکیں آپ.
وَمَسَائِلَ فَلَا تَنَّرْ کبھی آپ غریب تھے اللہ نے آپ کو مالدار کیا، لہٰذا غریبوں کے ساتھ بھی آپ کا سلوک بہت اچھا ہونا چاہیے، کسی غریب سوالی کو مت ڈانٹیے، مت جھڑکیے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور آپ اپنے رب کی نعمتوں کو بیان کرتے رہیے، جن میں سب سے عظیم نعمت وحی کی ہے، قرآن کی ہے۔ ان آیتوں میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو معاشرے اور سماج کے جو ضعیف اور کمزور طبقات ہیں، ان ضعیفوں اور کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دی ہے۔ اللہ کی مشیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت تامہ کے تحت انسانوں کو مختلف درجات اور مختلف طبقات میں تقسیم کیا ہے، کسی کو مالدار بنایا تو کسی کو غریب، کسی کو شہرت ادا کی تو کسی کو گمنام کیا، کسی کو حسب و نصب والا بنایا تو کسی کا حسب و نصب نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو مختلف درجات اور طبقات میں تقسیم کیا ہے، اور یہ تقسیم ہرگز ہرگز اس لیے نہیں کہ اعلیٰ طبقات، اونچے طبقات نچلے طبقات پہ ظلم کریں، ستم ڈھائیں، ہرگز نہیں، بلکہ یہ تقسیم اس لیے کہ انسانوں کی ضرورتیں آپس میں پوری ہو سکیں۔ غریب کو پیسوں کی ضرورت ہے اور جو مالدار ہے اسے خدمت کی ضرورت ہے، غریب مالدار کی خدمت کرتا ہے، مالدار کی ضرورت پوری ہوئی مالدار اسے اس کی اجرت دیتا ہے، غریب کی ضرورت پوری ہوئی۔ انسانی زندگی میں ایک توازن قائم رکھنے کے لیے، انسانی ضرورتوں کی تکمیل کے ذریعے کے طور پر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو مختلف طبقات میں تقسیم کیا ہے، اس لیے نہیں کہ مالدار طبقات، اونچے طبقات، اعلیٰ طبقات، نچلے طبقات کو حقیر جانے، غریبوں کو حقیر سمجھے، مسکینوں کو حقیر سمجھے، گمنام لوگوں کو حقیر سمجھے، والعیاذ باللہ، اس کے لیے نہیں۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا ابو داؤد وغیرہ کی حدیث میں، مالداروں کو اور معاشرے کے اعلیٰ طبقات کو یہ نصیحت کر دی کہ تم ان کمزوروں، ضعیفوں، غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں کو حقیر نظروں سے نہ دیکھو، بلکہ ان کا وجود تمہارے لیے باعث رحمت ہے۔ آپ فرماتے ہیں انما تنصرون وترزقون بضعفائكم بصلاتهم ودعائهم، اے لوگوں یاد رکھنا اللہ کی جو مدد تمہارے شامل حال ہے، اللہ تمہاری جو مدد کر رہا ہے وہ تمہارے کمزوروں کے صدقے میں، تمہارے کمزوروں کی وجہ سے تم میں سے جو کمزور ہیں ان کی دعائیں، ان کی عبادتیں، ان کی ریاضتوں کے سبب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد کر رہا ہے۔ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار بہت ہی مثالی اس ناحیے سے، معاشرے کے ضعیفوں اور کمزوروں کے ساتھ آپ کا سلوک بہت ہی مثالی۔ دیکھیے ہم بھی دعائیں کرتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا دیکھیے، آپ دعا کر رہے ہیں اور کیا مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے؟ آپ دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین، ترمذی کی روایت ہے، اے اللہ میں تجھ سے اچھائیوں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں، مجھے نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما، وترک المنکرات، اور اے اللہ برائیوں سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں، مجھے برائیوں سے بچنے کی توفیق دے، اور کیا مانگتا ہوں، وحب المساکین، اے اللہ میں مسکینوں کی محبت مانگتا ہوں، مجھے مسکینوں سے محبت ہو، ضعیفوں سے محبت ہو، کمزوروں سے محبت ہو، غریبوں سے محبت ہو، یتیموں سے محبت ہو، بیواؤں سے محبت ہو، حب المساکین۔ سبحان اللہ، غور فرمائیں، اللہ سے مانگنے کی ایک چیز یہ بھی ہے، غریبوں کی محبت، مسکینوں کی محبت، معاشرہ جن لوگوں کو نظروں سے گرائے رکھتا ہے ان کی محبت رب العالمین سے مانگنے کی یہ بھی ایک چیز ہے۔ حقیقت میں یہ چیز، یہ جذبہ جس انسان کے دل میں بھی پایا جاتا ہے وہ انسان واقعی بڑا ہی شرافت پسند، انسانیت نواز، خاک سار اور منکسر المزاج انسان ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں کی اس قدر ہمدرد، بخاری شریف کی روایت ہے، انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں كانت الامۃ من اماء اہل المدینہ لا تاخذ بيد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنطلق به حيث شاءت، فرماتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بسا اوقات ایسا ہوتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی کسی سڑک سے گزر رہے ہوتے، کسی گلی سے گزر رہے ہوتے، مدینہ کی لونڈیوں میں سے کوئی لونڈی آتی جس پہ ظلم ہوا ہوتا، جسے آپ سے کوئی شکایت کرنی ہوتی، وہ سیدھے آپ کا ہاتھ پکڑتی اور آپ کو کھینچتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ہاتھ اس کے ساتھ ہو لیتے، وہ جدھر بلاتی ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے جاتے، وہ جو بھی شکایت کرتی سنتے، اس کی جو بھی ضرورت ہوتی پوری کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنی منزل کی طرف چلے جاتے۔
غور کرنے کی بات ہے. ضعیفوں کمزوروں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے فری تھے. غلام اور لونڈیوں کا طبقہ عرب کے معاشرے میں ان کی کوئی قیمت نہ تھی، کوئی قدر نہ تھی، لیکن سبحان اللہ ایسے طبقے کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے بے تکلف تھے. انہیں اجازت تھی کہ وہ جب چاہیں جہاں چاہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور جو شکایت کرنی ہے کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ضرورتیں پوری کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ مکے کے کافروں نے، مکے کے مشرکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا کہ محمد، ہم آپ کی دعوت پر غور کریں گے، ہم آپ کی لائی ہوئی کتاب پر غور کریں گے، مگر شرط یہ ہے کہ آپ کے اطراف جو ضعیف لوگ ہیں، کمزور لوگ ہیں، ان کو دور کر دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں جہاں ایک طرف اصحاب حیثیت صحابہ تھے، ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہم جیسے، وہی بلال حبشی، صہیب رومی، عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہم جیسے کمزور، نادار اور غلام صحابہ بھی ہوتے تھے، اور دونوں کو آپ ایک ہی نظر سے دیکھا کرتے تھے. تو مکے کے کافروں نے آ کر کہا، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی دعوت پر غور کریں تو ہماری یہ شرط ہے کہ آپ پہلے ان ضعیفوں کو اپنے سے ہٹا دیں، دور کر دیں، پھر ہم غور کریں گے آپ کی دعوت پر. آسمان سے فوراً وحی آ گئی، وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، کہ نبی کہیں ایسا نہ ہو کہ مشرکین کے مطالبے کو پورا کرتے ہوئے آپ ان ضعیفوں اور کمزوروں کو کہیں دور نہ کر دیں جو صبح و شام اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہیں، مشغول ہیں. تو دیکھیے قرآن اور حدیث کے نصوص میں اس بات کی ہمیں تعلیم دی گئی کہ کسی کو اس کی غربت کی وجہ سے حقیر نہ سمجھا جائے، کسی کو اس کی گمنامی کی وجہ سے حقیر نہ سمجھا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، ابغونی فی الضعفاء، مجھے اپنے کمزوروں میں تلاش کرو، اپنے ضعیفوں میں تلاش کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ضعیفوں میں ہوتے تھے، کمزوروں میں ہوا کرتے تھے، کمزور لوگوں کے درمیان ان کے ہمدرد بن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوا کرتے تھے. معاشرے میں جو کمزور ہیں، ضعفاء ہیں، ان کے مختلف طبقات ہیں، یتیم ہیں، یتیموں کا طبقہ کمزور طبقہ ہے، ایسے ننھے مننے بچے کہ جن سے بچپن ہی میں والدین یا والدین میں سے کسی ایک کا سایہ ان کے سر پر سے اٹھ گیا ہوتا ہے، والدین کی شفقت سے محروم ہو گئے ہوتے ہیں. ایسے یتیموں کو والدین کی محبت کی ضرورت ہوتی ہے، ماں کی ممتا کی ضرورت ہوتی ہے، باپ کی پدرانہ شفقت کی ضرورت ہوتی ہے، ان کی ضرورتیں پوری کرنے والے قدم قدم پر انہیں جو ہے وہ محتاج ہوتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دکھ کو محسوس کیا، ان کے درد کو محسوس کیا، اس لیے کہ آپ خود یتیم تھے اور آپ نے اپنی امت کو تعلیم دی ہے ان یتیموں کے ساتھ اس نے سلوک ہو. اور آپ نے خوشخبری سنائی، انا وکافل الیتیم فی الجنۃ کہاتین، آپ نے دو انگلیوں کے اشارے سے فرمایا کہ میں اور دنیا میں یتیم کی کفالت کرنے والا، پرورش کرنے والا، ہم دنیا میں اتنا قریب ہوں گے، اس قدر قریب ہوں گے. یتیم کے سر پر دست شفقت پھیرنا، اس کو باپ کی محبت دینا، ماں کی ممتا دینا، اس کی تعلیم کا انتظام کرنا، اس کے کھانے پینا کا بندوبست کرنا، اس کے ماہانہ اخراجات کو برداشت کرنا اور آگے چل کر ان کی شادی وغیرہ کر کے دینا، یہ سب اتنی عظیم نیکیاں ہیں کہ جنت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت کا ذریعہ ہیں. انا وکافل الیتیم فی الجنت کہاتین، قرآن مجید نے فرمایا، ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا، جو لوگ ناحق یتیموں کا مال ہڑپ کرتے ہیں، ناحق یتیموں کا مال کھاتے ہیں، وہ یتیم بچے ہوتے ہیں، بے شعور ہوتے ہیں، کم سن ہوتے ہیں، اور ان کا مال کسی اور کی تحویل میں ہوتا ہے، کسی اور کے ذمے ہوتا ہے، وہ ان کی کم سنی کا فائدہ، غلط فائدہ اٹھاتے ہوئے اگر ناحق مال کھاتے ہیں. یتیموں کا مال کھانے والوں کو یہ جاننا چاہیے، سمجھنا چاہیے، وہ مال نہیں کھا رہے ہیں، وہ اپنے پیٹ میں مال نہیں انڈیل رہے ہیں، حقیقت میں وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ انڈیل رہے ہیں. تو اس طرح دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کے حقوق کا تحفظ کیا اور ان کا دکھ درد بانٹنے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی. معاشرے میں ایک طبقہ مزدوروں کا ہوتا ہے، مزدوروں کا ہوتا ہے، گھروں میں خدمت کرنے والے، دکانوں میں کام کرنے والے، بازاروں میں کام کرنے والے، کمپنی کے ملازم، یہ جو مزدور ہوتے ہیں، یہ جو ملازم ہوتے ہیں، انسانی تاریخ میں ان پر بھی بہت ظلم ہوا کیا ہے،
ان پر بھی بہت ظلم ہوا کیے ہیں، اصحاب اقتدار لوگوں نے، اصحاب اختیار لوگوں نے ان کا استحصال کیا ہے۔ اے مزدور اپنا خون پسینہ بہاتے ہیں، خون پسینہ بہانے کے باوجود انہیں ان کی اجرت نہیں ملا کرتی، وہ نان شبینہ کے لیے ترس جایا کرتے ہیں۔ انسانوں نے مزدوروں کو ہمیشہ سے ایسے ستایا ہے، لیکن سبحان اللہ، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ غور فرمائیے، آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا ترمذی ابن ماجہ کی روایت میں، مزدور کو اس کی اجرت دے دیا کرو اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے، اس نے جو محنت کی ہے، اس نے جو پسینہ بہایا ہے، اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی اجرت دے دیا کرو۔ مہینہ ختم ہوا، مہینہ ختم ہونے کے ساتھ اس کی مہینے کی مزدوری دے دو، مہینے کی اجرت دے دو، اسے اس کی اجرت دینے کے لیے مت ستایا کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ثلاثۃ انا خصمہم یوم القیامہ، تین اشخاص ایسے ہیں، تین آدمی ایسے ہیں، کل حشر کی عدالت میں میں ان کا حریف بن کر آؤں گا۔ کل حشر کی عدالت قائم ہوگی تو تین آدمی ایسے ہیں کہ کل اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے حق مانگیں گے، انہوں نے جو دوسروں کی حق تلفی کی ہے، جو دوسروں کی نیابت پر وکالت کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا حق خود مانگیں گے، اللہ حریف بن کر آئیں گے۔ یہ کون تین لوگ ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، رجل اعطا بی ثم غدر، ایک وہ شخص جو کسی کو میرا واسطہ دیتا ہے، میرا واسطہ دینے کے بعد پھر غداری کر دیتا ہے، خیانت کر دیتا ہے، دھوکہ دے دیتا ہے، کسی سے کہتا ہے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، آ جاؤ میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا، وہ جب آ جاتا ہے تو اس کو نقصان پہنچاتا ہے، دھوکہ دیتا ہے۔ تو رجل اعطا بی ثم غدر، ایک شخص جو میرا واسطہ دے کسی کو اور میرا واسطہ دینے کے بعد غداری کر دے، خیانت کر دے، دھوکہ دے دے۔ ورجل باع حرا فاکل ثمنہ، اور دوسرا شخص جو کسی آزاد انسان کو پکڑے، آزاد انسان کو پکڑ کر بازار میں بیچ دے اور اس کی قیمت کھا لے، یہ بھی بہت بڑا گنہگار ہے، اور ایسے شخص کو سمجھنا چاہیے کہ کل قیامت کے روز رب العالمین اس کا حریف ہوگا۔ اور تیسرا شخص اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ورجل استأجر اجيرا فاستوفى منه ولم يعطه اجرا، تیسرا شخص ایک ایسا آدمی جو کسی مزدور کو کام پہ لاتا ہے، کسی مزدور سے کام لیتا ہے اور پورا کا پورا کام لیتا ہے، اس مزدور کو تھکاتا ہے، وہ مزدور اپنا خون پسینہ وہ مزدور بہاتا ہے، لیکن کام ہونے کے بعد ولم یعطہ اجرا، اسے اس کی اجرت نہیں دیتا ہے، اس کی اجرت کے لیے تڑپاتا ہے، اس کی اجرت کے لیے ستاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کل میں ایسے شخص کا حریف بن کر آؤں گا۔ تو دیکھیے ان حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزدوروں کے حقوق کا بھی کیسے تحفظ کیا ہے۔ عہد نبوی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کمزوروں کا ایک اور طبقہ تھا جو غلاموں اور لونڈیوں کا طبقہ کہلاتا۔ غلاموں اور لونڈیوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے مہربان تھے، کتنے ہمدرد تھے، ان کے دکھ درد آپ کیسے بانٹتے تھے۔ حالانکہ زمانے جاہلیت میں، جاہلیت سے پہلے، عرب کے لوگ غلاموں کو بہت ہی حقیر نظروں سے دیکھا کرتے تھے، غلاموں کو بہت حقیر نظروں سے دیکھا کرتے تھے، غلاموں کی کوئی وقار نہ تھی۔ بازار میں جس طرح جانور بکا کرتے تھے، یہ بھی بکتے تھے، اور گھر میں لانے کے بعد اونٹ، گائے، بیل، بکریوں کے ساتھ جو سلوک ہوتا تھا، ان کے ساتھ بھی غلاموں لونڈیوں کے ساتھ وہی سلوک ہوتا تھا۔ لیکن ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے غلاموں کے حقوق کا کیسا تحفظ کیا۔ ترمذی کی روایت ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی ہیں کہ ایک صحابی آئے اور آ کر انہوں نے اللہ کے نبی سے پوچھا کہ اللہ کے نبی بتائیے کہ میرا غلام، اس سے غلطی ہو جاتی ہے تو میں دن میں اسے کتنے مرتبہ معاف کروں، غلطی کر جاتا ہے تو مجھے کتنے مرتبہ اسے معاف کرنا چاہیے۔ آپ نے فرمایا کل یوم سبعین مرہ، کہا کہ اپنے غلام کو روزینہ کم از کم 70 مرتبہ معاف کیا کرو۔ سبحان اللہ، غور فرمائیں کہ غلاموں کو 70 مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کرنے کا حکم دیا روزینہ۔ ہمیں زندگی میں 70 مرتبہ معاف کرنے کی توفیق نہیں ہوتی، غلاموں کو 70 مرتبہ معاف کرنا ہے تو پھر جو دوسرے ہوتے ہیں، میاں بیوی کے جو معاملات ہوتے ہیں، بھائی بھائی کا جو معاملہ ہوتا ہے، بھائی بہن کا جو معاملہ ہوتا ہے، رشتہ دار اور رشتہ دار کا جو معاملہ ہوتا ہے، ذرا غور فرمایا ہمیں کس حد تک ایک دوسرے کو معاف کر کے اور برداشت کر کے چلنا ہے۔ ابن حبان کی ایک روایت میں آپ فرماتے ہیں، للمملوک طعامہ وکسوتہ، کہ غلام اپنی غذا کا حقدار ہے، اپنی روزی کا حقدار ہے، اور اپنی غذا کے ساتھ ساتھ وکسوتہ، اپنے کپڑے کا بھی حقدار ہے۔ اپنے غلاموں کو کھلایا کرو، انہیں کپڑے پہنایا کرو۔ ولا یکلف من العمل الا ما یطیق،
اور کسی بھی غلام کو وہی کام دیں اور اسی قدر کام دیں جس کام کو کرنے کی طاقت اس کے اندر ہے، جس کام کو کرنے کی طاقت اس کے اندر نہیں ایسا کام مت دیا کرو۔ فَإِذَا كَلَّفْتُمُوهُمْ فَأَعِينُوهُمْ، اور آپ نے فرمایا جب اپنے غلاموں کو کوئی کام دو، ان کے حوالے کوئی بھی ذمہ داری کرو، اور تمہارا غلام کام کر رہا ہو، تم خاموش تماشائی بنے مت بیٹھے رہو، بلکہ آگے بڑھ کر ذرا تعاون بھی کر دیا کرو، مدد بھی کر دیا کرو، اور اپنے غلاموں کے ساتھ انسانی رشتے کا ثبوت دے دیا کرو۔ اس حدیث کے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَلَا تُعَذِّبُوا عِبَادَ اللَّهِ خَلْقًا أَمْثَالَكُمْ، اے اللہ کے بندو اپنی ہی جیسی ایک مخلوق کو مت ستایا کرو۔ کیسی پیاری تعلیمات ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان تعلیمات کا اثر دیکھیے صحابہ کی زندگی میں، ان تعلیمات کا اثر کیسے ہوا۔ بخاری کی روایت ہے، حضرت ابو مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنے غلام کو پیٹ رہا تھا، مار رہا تھا، پیچھے سے اچانک آواز آئی اے ابو مسعود خبردار، اے ابو مسعود خبردار۔ فرماتے ہیں ابو مسعود رضی اللہ عنہ، میں نے مڑ کر دیکھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں اور آپ ہی مجھے متنبہ کر رہے تھے خبردار کہہ کر۔ پھر آپ قریب آ کر فرمانے لگے اے ابو مسعود، یاد رکھنا تمہیں اپنے اس غلام پہ جتنا اختیار حاصل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم پر اس سے کہیں زیادہ اختیار حاصل ہے۔ یہ سن کر ابو مسعود رضی اللہ عنہ کہنے لگے اے اللہ کے نبی، آئندہ میں اسے ماروں گا نہیں۔ اس پر انہیں اطمینان نہیں ہوا تو کہنے لگے ہو للہ حر، اے اللہ کے نبی میں اس غلام کو اللہ کے لیے آزاد کر دیتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو مسعود، اگر تم اس غلام کو آزاد نہ کرتے تو لمست کا نار، نارے جہنم تمہیں ضرور چھوتی۔ اللہ اکبر، غور فرمائے۔ مسلم شریف کی روایت ہے، معاویہ بن سوائد فرماتے ہیں رحمہ اللہ کہ ایک مرتبہ میں نے، ہمارا غلام تھا، اس کو مار دیا، اس کو پیٹ دیا۔ حضرت سوید صحابی ہیں، ان کے لڑکے معاویہ کہتے ہیں میں نے اپنے غلام کو مار دیا، مارنے کے بعد میں بھاگ گیا، نماز کا وقت آیا، نماز کے لیے میں مسجد گیا، تو جیسے ہی نماز ہوئی میرے والد نے مجھے پکڑ لیا اور ہمارے غلام کو بلایا اور بھری جماعت کے سامنے غلام سے کہا میرے بیٹے نے تمہیں مارا ہے، بدلہ لے لو۔ اللہ اکبر، غور فرمائے۔ صحابہ کا عمل، صحابہ کا معاملہ، صحابہ کا انصاف، صحابہ کا حسن سلوک غلاموں کے ساتھ، غلام سے کہہ رہے ہیں کہ میرے بیٹے سے بدلہ لے لو، اس نے تم پہ ظلم کیا ہے۔ اس غلام نے بھی کہا نہیں، میں انہیں معاف کر دیتا ہوں، غلام نے معاف کر دیا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ عمدہ لباس پہنے ہوئے تھے، بالکل ویسا ہی عمدہ لباس ان کا غلام بھی پہنا ہوا تھا۔ دیکھنے والے نے دیکھ کر پوچھا، ابو ذر عجیب بات ہے، عموماً غلاموں کا لباس آقا کے لباس کے مقابلے میں ذرا کمتر ہوتا ہے، یہ کیا ہے کہ تم اور تمہارا غلام دونوں کا لباس ایک جیسا ہے؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو اپنے غلام کو کچھ سخت باتیں کہہ دی تھی، مار دیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت مجھے تعلیم دی کہ میں انہیں نہ ماروں نہ ستایا کروں، اور آپ نے مجھے تعلیم دی ہے میں جو کھاتا ہوں وہ کھلاؤں، میں جو پہنتا ہوں وہ پہناؤں، اسی لیے میں نے جیسا لباس پہنا ہے ویسا ہی لباس میں جو ہے میں نے اپنے غلام کو پہنایا ہے۔ غور فرمائیں، سبحان اللہ، غلاموں کو کیسے حقوق اسلام نے دیے ہیں۔ اس لیے ہمارا یہ دعویٰ ہے، ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ معاشرے میں جتنے بھی ضعیف ہیں، یتیم ہیں، بیوائیں ہیں، غریب ہیں، مسکین ہیں، مزدور ہیں، ان سب کو اگر صحیح معنوں میں ان کے حقوق کما کو مل سکتے ہیں، وہ اسلام کے زیر سایہ آنے کے بعد ہی مل سکتے ہیں۔ کہنے کے لیے دنیا میں بہت ساری تنظیمیں ضعیفوں کے حقوق کے نام پہ قائم ہو رہی ہیں، لیکن یہ سب تنظیمیں ضعیفوں کو ان کے حقوق دلانے میں ناکام ہیں۔ یہ طاقت صرف اسلام کے پاس ہے اور پیغمبر اسلام کے پاس ہے۔ ہم سب کو چاہیے کہ معاشرے کے کمزوروں اور اپنے خاندان میں جو کمزور لوگ ہوتے ہیں اپنے سماج میں، ان کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ رب العالمین ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر.